سليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصفر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الميزان. مولا کریم نے بھی تلاوت کی تھی نے بچن چار پانچ در پڑھے مولا کریم جو ذکر اذکار ہوئے جتنے بھی کلمات طیبات صحیح صحیح پڑھے گئے مولا سب کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے قبول. آمین. حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں حق یتنا کی تدن محبت ان تو ختم کری کلمات کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول. آمین. آپ کے توسل سے آپ کی آل باغت والی متحرہ صحابہ کرام صحابیہ تابین تب تابین غوث کتب ابدال علماء صلحہ شہدہ تمام دیا روح پیش کرنے کا قبول و منظور فرما. حضرت آدم سے لے کر آج تک جتنے بھی مسلمین مسلمات مؤمنین مؤمنات سار پانی چلے گئے بحالت ایمان یا اللہ سب کی روح میں پیش کرتے قبول و منظور فرما. مولا کریم خصوص بالخصوص جمیع پڑھائی کا ثواب کلمہ طیبات کا ثواب ذکر اذکار کا ثواب کلمہ شریف کا ثواب آتکان کا ثواب بھائی بولے دی والدہ مرحومہ دی روح پیش کرنے کا قبول و منظور فرما. مولا کریم انہاں دے درجات بلند فرما. مولا کریم اس کرام پاک تو خیر نبی قبر تے کروڑ ہر رحمت دا نزول فرما. الہی ہم تیرے گناہ گار بندے آج اس بندے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ ہمارے ہاتھوں کو نہ دیکھ بلکہ اپنی رحمت سے معافی عطا فرما. مولا کریم تو غفور الرحیم ذات ہے تو بخشنہار ہے. مولا کریم مرحومہ کو معاف فرما کے جنت میں فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. قبر کی منزلوں کو آسان فرما. مولا کریم حضرت سیدہ طیبہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کا پڑوس اور غلامی نصیب فرما. مولا کریم اور بھی جتنے بھی لواحقین ہم سب کے یہاں جہاں جہاں بھی مدفون ہیں بحالات ایمان یا اللہ سب کو معافی عطا فرما. سب کے ساتھ درگزر فرما. مولا کریم سب کے ساتھ مہربانی والا معاملہ فرما. اللہم اغفر لجميع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین. لا الہ الا اللہ.